تو آج جا رہے ہیں جی ایئرپورٹ، ہمارے پیارے سے دوست ذیشان بھائی جو ہے وہ جا رہے ہیں اپنے ملک آسٹریلیا. ویور دوستا ان شاء اللہ ہر قد کی خدا حافظی نشتا خدا حافظی باش ان شاء اللہ خصوصاً آقا جی دوست مورا کے ساتھ در جنتی مبور شده دیگه حال اول نشتا دیگه خیال تمام شون بیلین خدا حافظ ان شاء الله زندگی بس بس پس ما ان شاء الله ولا ولا پریز ما ہمیشہ ان شاء الله دعا گو باشین تمام ویور کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم، درود و سلام محمد و آل محمد پر، اللهم صل علی محمد و آل محمد و اجل فرجه. تو ناظرین ایک نئے بلاگ کے ساتھ جی آپ تمام خدمت میں حاضر ہیں اور ٹائٹل جی آپ تمام پڑھ چکے ہیں اور اس وقت جی صبح ہو چکی ہے جی الحمدللہ سے صبح کے جی 7:45 ہونے والے ہیں. تو جیسا کہ آپ تمام ٹائٹل پڑھ چکے ہیں تو آج جا رہے ہیں جی ایئرپورٹ، ہمارے پیارے سے دوست ذیشان بھائی جو ہے وہ جا رہے ہیں اپنے ملک آسٹریلیا، جیسا کہ آپ تمام کو لاسٹ بلاگ میں دکھا دیا تھا. اور یہ پوزیشن ہے جی، تو نیند پوری نہیں جی، 4 گھنٹے جی سوئے تھے کیونکہ رات کو جو ہے 8 فروری الیکشنز تھے پاکستان میں اور تقریباً کوئی 3 بجے تک ہم ریزلٹس دیکھ رہے تھے. تو یہ پوزیشن ہے، تو چلتے ہیں کہ گاڑی والا آ گیا ہے. سردی بھی جی کافی زیادہ ہے تو اپنا جیکٹ بند کریں گے اور اپنا خیال رکھیں گے، تو ہمارے ساتھ رہیے گا. اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک شیئر کرنا نہ بھولیں جی. چلیں جی بسم اللہ، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد و اجل فرج. تو گاڑی بھی جی آ چکا ہے الحمدللہ سے، اور اللہ پاک کا نام لے کے جی چلتے ہیں بسم اللہ. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم. وہی صبح ہو چکا ہے، آپ تمام کو جی گڈ مارننگ. اور ابھی ذیشان بھائی کے گھر کی طرف جا رہے ہیں تاکہ ان کو پک کیا جائے. اور علی بھائی جی ہمارے ساتھ نہیں ہیں، آپ تمام یہی دیکھ رہے ہوں گے. تو علی بھائی کی جو ہے وہ رات کو الیکشن ڈیوٹی تھی اور ان کے میسیجز میرے پاس پڑے ہیں، تو رات کو تقریباً میرے خیال سے 3:30 کے 4 بجے وہ گھر آئے ہوئے ہیں، الیکشن سے جو ہے وہ فارغ ہوئے ہیں. تو لازمی بات ہے الیکشنس کے بعد بھی 1000 کام ہوتے ہیں اور ڈی سی آفس میں آپ کو جو ہے اپنے ڈبے وغیرہ اور سارے جتنے بھی آلات و سامان ہیں وہ جمع کرنا ہوتا ہے، تو جب تک آپ جمع نہیں کریں گے فارغ نہیں ہوں گے. اور ابھی علی بھائی جی سو رہے ہیں میرے خیال سے، تو وہ ہمارے ساتھ نہیں ہے جی. تو ہمارے ساتھ رہیے گا جی، آپ سے ملتے ہیں ذیشان بھائی کے گھر میں. پہنچ چکے ہیں جی ذیشان بھائی کے گھر کے پاس ہی الحمدللہ، الحمدللہ سے. اور گاڑی کو ریورس کرنے کے لیے جی بول دیا تھا تو گاڑی ریورس ہو کے آ رہا ہے. تو ذیشان بھائی کو ذرا میسج کرتے ہیں کہ ہم پہنچ چکے ہیں. نہیں خالی ہے جی، صبح کے وقت چیک کر سکتے ہیں آپ. اور خاموشی ہی خاموشی ہے. ہاں سلام زید مو رسی دے دیا تو ٹھیک ہے کہ نہیں. تو ابھی ذیشان بھائی کا جی ویٹ کر رہے ہیں، میرے خیال سے بیگ وغیرہ جی وہ اپنے باندھ رہے ہیں. تو یہ پوزیشن ہے. اور وکیل جی آپ کا بھائی تھوڑا غمگین بھی ہے، ہمارا جو پرانا دوست ہے وہ آسٹریلیا جا رہے ہیں جی اپنے ملک. اور تقریباً جیسا کہ میں نے آپ کو لاسٹ بلاگ میں بتایا بھی تھا کہ ذیشان بھائی سے جو میری دوستی ہے وہ تقریباً 12 سال+ ہے. وہ اکیلے پڑ رہے ہیں، ایک میں اور ایک علی بھائی ہیں. اور آپ کو جیسا کہ بتایا تو ذیشان بھائی میرے ان کچھ دوستوں میں سے ہیں جو کافی میرے دل کے قریب ہیں اور میرے بھائیوں جیسے ہیں. بس یہ کہ اللہ پاک بہتر جانتا ہے انشاءاللہ. گڈ مارننگ، گڈ مارننگ، نو گڈ مارننگ. میسم صاحب بھی جی اٹھ چکے ہیں الحمدللہ. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. گڈ مارننگ، گڈ مارننگ. قرآن مران سر کری بے گا رہا یا جی دبر واس کو پس پوچھ لا لگا بیٹھنی ہے جی نا یہ کمی ار دی بس اوکے وغیرہ بھی جی رکھ لیے ہیں الحمدللہ سے. تو خدی کا بیگس کمی انی ہے تو اپنے منزل کی طرف جی روانہ ہے کوئٹہ ایئرپورٹ کی طرف سے جی. اور ذیشان بھائی بھی ہمارے ساتھ ہیں، تو ذیشان بھائی کو کہیں گے دل چھوٹا نہ کرے، مسافرت تھوڑی سخت ہے. ویسے تو میں ذیشان بھائی کو تھوڑا دیکھ رہا ہوں، تھوڑے اداس ہے.
ہمارے ساتھ رہیے گا جی آپ کو ایئرپورٹ کے مناظر بھی دکھاتے ہیں اور جب ایئرپورٹ آ جائے تو آپ کو آگے کے سینز دکھاتے ہیں بخیر بوری انشاءاللہ بخیر اگو پیغام میغام ہمارے ناظرین کے لیے ہے زیشان بھائی تو کچھ کہنا چاہیں گے بتائیں اللہ حافظ سب کو اللہ حافظ سب انشاءاللہ آپ کو بھی اللہ حافظ اور اپنا خیال رکھیے گا ویورز کو شکریہ ادا کرتے ہیں ہمیں دیکھ لیا اور ہمیں نظر آئی حاصل ہوئی تو زیشان بھائی جی پتہ نہیں اگلے ویڈیو میں ہمارے ویڈیو میں آئیں گے یا نہیں آئیں گے تو اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک ہمارے بھائی کو خوش رکھے آباد رکھے جہاں بھی رہے خوش رہے اور انشاءاللہ واٹس ایپ پہ تو الحوال ہوتا رہے گا تو یہ ہے کہ بس اللہ پاک کو یہی نصیب تھا اور لاسٹ لوگ میں آپ تمام کو بتا دیے تو اپنے بھائی کے لیے بھی دعا کریں اور کوئی لڑکی بڑکی اگر ہے تو آپ کے بھائی کو جی میسج کر لیں آپ کا بھائی بھی جی ابھی آسٹریلیا جانے کی تیاری کر رہا ہے تو ہمارے ساتھ رہیے گا اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک شیئر کرنا نہ بھولیں سبسکرائب کیجیے تو سفر جی ہمارا جاری ہے الحمدللہ سے اور یہ سینز ہے جی گرلز کالج کے پاس پہنچ چکے ہیں یا علی مدد مولا علی مدد تو بھائی آ چکے ہیں ایئرپورٹ الحمدللہ سے جی پہنچ چکے ہیں بول ایک ٹرالی خوب یار یار خانہ آباد یار ان کا صحیح سب ارے بار ایک بار نہیں لو ایک بار نہیں لو ایک بار نہیں لو جی جمع تم بری نا علی بیل علی بیل یار خو زندہ بات بیگر بیل وہی شیر بیل پوشت کرنا پو ابھی فی الحال امیتر بیل ہیں امیتر بیل بوری دیگا یار بورا تو کم گاڑی کم پیش بور مشکل ہے بورا سب مائے بور چدر تھا کنم دبارا صبر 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 یا علی العظیم چلتے ہیں جی کہ لیٹ نہ ہو جائے اور پہلے سے ہی رش کش زیادہ ہے آگے تو آگے تھوڑا بات چیت کرتے ہیں زیشان بھائی سے دینا آپ سب کو دکھاتے ہیں یا علی مدد مشکل کشا علیکم تمام ویور دوستا انشاءاللہ ہر قسط کی خدا حافظی نشتہ خدا حافظی باش انشاءاللہ خصوصاً آغا جی دوست مورا کے ساتھ درجن سید مبر شدے دیگا الاول نشتہ دیگا خیال تمام شم بیلین خدا حافظ انشاءاللہ کہ زندگی بس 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 ما انشاءاللہ الاول ما ہمیشہ انشاءاللہ دعا گو باشن تمام ویور تشکر تشکر بھائی جان سے بھی آخری فوٹو لے رہے ہیں پتہ نہیں پھر زندگی میں کب ہو انشاءاللہ آپ بھی جلد از جلد آسٹریلیا جائیں آپ کا بھائی بھی آسٹریلیا جائے جلد جلد اور ادھر ہی مکالمات ہو تو بہت شکریہ کوئی گیلہ گزاری کوئی بات کبھی زندگی میں کبھی اگر میں نے آپ کے 50 روپے یا 20 روپے کھائے ہو کبھی میں نے اگر آپ کا روٹی کھایا ہو کبھی اگر میں نے آپ کو غلطی سے گالی دیا ہو کبھی اگر میں نے آپ سے پیار سے چمی لیا ہو تو بہت بہت معذرت ہو بھائی مزہ آیا جائے مشنا یار وہ رش ہے وہ راس مجھے رش ہے وہ بائی پاس کری تھا وہاں پر یار بوری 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 خیر بوری انشاءاللہ بخیر بوری پیش بور بیا اوزن جی بور لائن بور نہیں ہے یہ نہیں جیسا شو دیگا لائن میں کڑے ہیں انٹر ہونے کے لیے اور یہ بڑا لائن تھا جی جو کہ ابھی تھوڑا رہتا ہے Thank you.
تو بھائی ذیشان بھائی اندر جا چکے ہیں اور ابھی ویٹ کریں گے کہ ان کا بورڈنگ ہو جائے. یہ مناظر ہیں جی کوئٹہ ایئرپورٹ کے, رش کش کافی زیادہ ہے اور بریک کے لیے بھی جی کافی لوگ جا رہے ہیں. تو بورڈنگ بھی جی الحمدللہ سے ہو چکا ہے جی اور چلتے ہیں گھر. تو چلتے ہیں یار, کہ دل بھی کافی خراب ہو رہا ہے, دوست اپنا گیا ہوا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یار بورڈنگ کو کہتا مٹھے ہم دیگا واپس مکر دے گا ان شاء اللہ. تو ہمارا دوست جی الحمد للہ بورڈنگ کر لیا ہے اور اپنے جہاز کی طرف جی روانہ ہے اور کافی جی بس کیا بولیں, کچھ کہہ نہیں سکتے, الفاظ ختم ہو گئے جی آپ کے بھائی کے پاس. ایک دوست تھا ہمارا ذیشان بھائی, وہ بھی جی ہمیں چھوڑ کے چلا گیا. بس ذیشان بھائی جہاں بھی رہو خوش رہو آباد رہو, آپ کی خوشی میں ہی ہماری خوشی ہے اور انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے نصیب میں کیا لکھا ہے. اور اگر آسٹریلیا لکھا تو جلد جلد انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. تو اینی ویز آپ کے بھائی کے لیے بھی دعا گو رہے ہیں جی, اور کچھ کہہ نہیں سکتا جی, آپ میری کیفیت اور حالت چیک کر سکتے ہیں تو کیا کہیں جی. ابھی الحمدللہ سے جی ذیشان بھائی کا کال بھی آ گیا کہ انہوں نے بورڈنگ کر لیا ہے اور خیر خیریت جی اپنے جہاز میں بیٹھ چکے ہیں. تو آپ تمام بھی ذیشان بھائی کے لیے جی ضرور دعا کریں ان کے آنے والی زندگی کے لیے, کہ اللہ پاک ان کو ہمیشہ کامیاب خوش اور اسی طرح جی کامیاب رکھے, اور ساتھ میں تمام مسافروں کو اور آپ تمام دیکھنے والوں کے جتنے بھی جی مسافر ہیں تو ان کو بھی اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ان کو کامیاب رکھے. اور بندہ ناچیز کے لیے بھی دعا کریں جی, آپ تمام کے لیے بھی دعا گو ہیں اور اسٹل جی راستے میں ہیں. تو بھائی کا بہت بہت شکریہ کہ ہمیشہ میرے ساتھ آ جاتے ہیں. تو چلتے ہیں جی گھر, دین آپ کو آگے کے سینس دکھاتے ہیں. خدا حافظ دیگا بھائی جان, خدا حافظ. خیال خبیل تشکر یک جہان, خدا حافظ. چائے مائے, چائے مائے. اوکے خیال خبیل, خدا حافظ. بھائی جان بھی جا چکے ہیں اور پہنچ چکے ہیں جی اپنے غریب خانے میں, اور ناشتہ بھی نہیں کیا اور ٹائم وغیرہ جی چیک کر لیتے ہیں کہ کیا ٹائم ہو رہا ہے. ٹائم ہو رہا ہے جی 10:05, اور جیسا کہ آپ تمام کو بتا دیا جی تسلی ہو گئی ہے ہماری, ذیشان بھائی جو ہے وہ بورڈنگ کر کے جا چکے ہیں. تو ابھی چلتے ہیں تھوڑا سا گھر اور فریش ہو کے جی دین آپ سے ملتے ہیں. بھائی گھر پہنچ چکے اور آ گئے ہیں جی چھت میں, اور گھر آتے ہی جی علی بھائی کا ہمیں کال آ گیا تھا, میرے خیال سے پوچھ رہے ہیں ذیشان بھائی کے حوالے سے. تو ذرا علی بھائی سے بھی حال احوال کرتے ہیں کہ وہ کیا بولتے ہیں. تو جیسا کہ آپ کو بتایا تھا علی بھائی کا جو ہے وہ ڈیوٹی لگا تھا الیکشنز, اسی میں مصروف تھے اور رات 3 وہ گھر آئے تھے. السلام علیکم کربلائی. خیریت جان جور دیگا, خیر خیریت. ابو بخش تازہ خانہ رسید مز ایئرپورٹ, فون کا دب ہوتی تو مجبوری مسئلہ بند بدا دیگا نا علی بھائی کو بھی جی اپ ڈیٹ دے دیا ہے, بات کر لیا ہے ذیشان بھائی کے حوالے سے. تو وہ ابھی نیند سے اٹھے تھے. یہ جی صبح سویرے کے مناظر ہے جی الحمدللہ سے, ہمارا خوبصورت کوئٹہ شہر. اور وہ ایک کبوتر جی ابھی تک آیا ہوا ہے. سو کو جی فی الحال ادھر ہی اینڈ کرتے ہیں, اور طبیعت تھوڑی خراب ہو رہی ہے تو ویڈیو میں آپ تمام کو نہیں دکھا سکتے ہیں. تو واقعاً جو آپ کا دوست ہوتا ہے وہ بالکل آپ کے بھائیوں جیسا ہوتا ہے, اور جب چلا جائے تو فیلنگز آپ میرے سے بہتر سمجھ سکتے ہیں. تو اس لوگ کو ادھر ہی اینڈ کرتے ہیں جی, ملتے ہیں بلاگ تک. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں, تعصب سے دور رہیں جی. اللہ حافظ و ناصر, درود و سلام محمد و آل محمد پر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہ. اللہ حافظ.